महारंग बलोच का काफिला जो 6 दिसंबर 2023 को तुर्बत से 1600 किलोमीटर का सफ़र तय करता हुआ इस्लामाबाद के शहर इक़्तिदार आया और जहां पुलिस के तशद्दुद और अहले इक़्तिदार की बेमहरी से मायूस और नामुराद होकर वापस लौटा, तो कोयटा के शाहवानी स्टेडियम में उसका ऐसा तारीखी इस्तकबाल हुआ जो आज तक कौमी लीडर तो दूर की बात है, किसी बलोच कौम परस्त रहनुमा के भी नसीब न हो सका। ये काफिला ऐसी औरतों और बच्चों पर मुश्तमिल था जिनके प्यारे लापता कर दिए गए, सिक्योरिटी इदारों के हाथों मुतनाज़ा मुकाबलों में मारे गए या फिर उनकी तशद्दुद ज़दा लाशें वीरानों में फेंक दी गईं। बलूचिस्तान में यह सिलसिला गुज़श्ता तकरीबन 16 साल से जारी है। इससे पहले भी बलूचिस्तान पर छोटे या बड़े 3 सिक्योरिटी ऑपरेशन हो चुके हैं। आखिरी भुट्टो दौर का 4 साल तवील ऑपरेशन था जो 6 जुलाई 1977 को उसकी हुकूमत के खात्मे पर इख्तिताम पजीर हुआ। सूबे भर में तवील खूंरेजी के बाद आम माफ़ी के ऐलान ने पहाड़ों पर बैठे और अफ़गानिस्तान हिजरत करने वाले बलोचों और पश्तूनों को घर लौटने और अमन से ज़िंदगी गुजारने का रास्ता दिखाया। इसके बाद का अरसा यानी 26 अगस्त 2006 को नवाब अकबर बुगटी के अलमनाक सानहे तक के 29 साल बलूचिस्तान में रावी एक ऐसा चैन लिखता है जिसकी मिसाल दी जा सकती है। बलूचिस्तान में ये 3 दिहाइयाँ इस कदर अमन व आश्ची से भरपूर थीं कि पाकिस्तान के दीगर सूबे इस पर रश्क कर सकते थे। पड़ोस में अफगान जहाज जारी था और उसके असरात इस सूबे पर भी थे, मगर इसके बावजूद एक आम बलोच और पश्तून की ज़िंदगी इससे बहुत कम मुतासर थी। यहाँ तक कि बलूचिस्तान में आबाद दूसरे सूबों के अफराद भी इस माशरे का इस तरह हिस्सा बन चुके थे कि चंद दिनों के लिए अपने इलाकों को लौटते तो उन्हें बलूचिस्तान की याद सताने लगती। जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने स्लैग हैरिसन के सामने ये इतराफ़ किया था कि उसने बलूचिस्तान में फ़ौजी ऑपरेशन शाह ईरान और अमेरिका के दबाव पर किया था, ऐन मुमकिन है कल कोई आज का हुक्मरान मौजूदा फ़ौजी ऑपरेशन के पीछे छुपा हुआ आलमी राज बताना चाहे, मगर लगता है कि वक्त उसे मोहलत नहीं दे सकेगा। उसकी वजह यह है कि गुज़श्ता तमाम ऑपरेशन इस कदर तवील नहीं थे और ना ही उनमें कानून की इस कदर बेहुरमती हुई थी। उनकी वसअत भी ऐसी न थी कि एक आम आदमी भी उसकी तपश महसूस कर सकता। आम आदमी तक तो सिर्फ लड़ने वालों की कहानियाँ पहुँचती थीं, मगर मौजूदा 16 बरस के दौरान तो शायद ही कोई बलोच घर ऐसा हो जो इससे मुतासर न हुआ हो। इन 16 बरसों में पूरा बलोच माशरा रियासत, हमायत और मुखालफ 2 ग्रोहों में बुरी तरह तकसीम हुआ है, मगर महारंग बलोच ने जिस तहरीक का आगाज़ किया है उससे ख़तरा यह है कि बलोच माशरे के इत्तेहाद का एक ऐसा तूफ़ान जन्म ले सकता है जो बहुत कुछ बहा कर ले जाएगा। महारंग बलोच ने कोयटा में गुस्से से उबलते हुए हजूम के सामने एक फ़िक्रा कहा कि ये 1948 नहीं है और ना ही ये मशरक़ी पाकिस्तान। इस फ़िक्रे से इस बदकिस्मत मुल्क के माजी की कितनी यादें तल्ख थीं जो ताज़ा हो गई हैं। याह्या खान ने 26 मार्च 1969 को अपनी तकरीर में सियासी सरगर्मियों और इलेक्शन का वादा करने के बाद एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर पेश किया। इस LFO में जहां आइन बनाने के नुकात शामिल थे, वहां आर्टिकल 26 के तहत ये शिक भी डाल दी गई थी कि पाकिस्तान की कौमी असम्बली उस वक्त तक अपना आगाज़ नहीं कर सकती जब तक वो आइन साज असम्बली की हैसियत से जो आइनी बिल पास कराएगी उसे सदर की मंजूरी हासिल ना हो। ये वो नुक्ता था जिस पर मशरक़ी पाकिस्तान के सियासतदान चीख उठे और उन्होंने कहा यह अवाम की मुंतखब करदा असम्बली की तौहीन है, ये उसकी बालादस्ती को ख़त्म करने की एक साजिश है। ढाका के पलटन मैदान में लाखों लोगों के पुरजोश नारों में शेख मुजीब ने गरजते हुए कहा, मैं LFO को इलेक्शन ख़त्म होते ही इस पलटन मैदान में फाड़ कर टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। इलेक्शन हुए, अवामी लीग अक्सरियत में आई। 3 मार्च 1971 को इस मुत्तहिदा पाकिस्तान के असम्बली का इजलास ढाका की सरजमीन पर बुला लिया गया और फिर एक दिल गुदाज दास्तान का आगाज़ हुआ। असम्बली का इजलास मुलतवी हो गया और 25 और 26 मार्च की दरमियानी रात ऑपरेशन सर्च लाइट का आगाज़ कर दिया गया, जिसे उर्फ़ आम में अब आर्मी एक्शन कहते हैं। शेख मुजीब ने कहा 3 लाख लोग मारे गए, लेकिन जनरल टिक्का खान ने कहा हमने तो सिर्फ 34,000 मारे हैं। लेकिन आग और खून की इस कहानी में मेरा मुल्क 2 लख्त हो गया, टुकड़े टुकड़े हो गया, मगर हमने शेख मुजीबुर रहमान को ये मौका ही ना दिया कि वो पलटन मैदान में खड़ा होकर जनरल याह्या खान के दिए हुए LFO के टुकड़े टुकड़े कर देता।
اس المیے میں ایک ذکر ایسا بھی ہے جس میں ہمارے ملک کے موجودہ حالات کی جھلک ملتی ہے۔ یہ خفیہ اداروں کے ان افراد کا ذکر ہے جو حکمرانوں کو یقین دلاتے رہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، یہ مٹھی بھر احتجاج کرنے والے ہیں، اگر کچل دیے گئے تو پھر آپ تا حیات راج کرتے رہیں گے۔ یہ اس وقت بھی یہی لکھتے رہے کہ LFO یا مجیب کے 6 نکات عوام کا مسئلہ ہی نہیں ہے، ان کا مسئلہ تو روٹی ہے، کپڑا ہے، بھوک ہے، بے روزگاری ہے۔ ان رپورٹوں کے بارے میں لیفٹیننٹ کمال متین الدین نے اپنی کتاب ٹریجڈی آف ایرر میں لکھا ہے کہ یہ ادارے اور ایجنسیاں جب کچھ تو خون کا بازار گرم تھا تو ایسی رپورٹیں پیش کرتی تھیں کہ یہ چند سیاستدان ہیں جنہوں نے شور مچایا ہوا ہے، اگر حکومت ایکشن لے تو کچھ نہیں ہوگا، اور پھر ان کے کہنے پر جو ہوا اس سے ملک میں 25 اور 26 مارچ کی درمیانی رات آ گئی جو ایسی طویل اور اندھیری تھی کہ پھر 16 دسمبر 1971 کو جو سورج طلوع ہوا وہ انتہائی تاریک اور خون آلود تھا۔ مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کی مقبولیت کے پیچھے استحصال کی ایک لمبی کہانی ہے۔ دونوں صوبوں کے درمیان 1000 میل کا فاصلہ ختم ہو سکتا تھا اگر ہم بنگالیوں کا مسلسل استحصال نہ کرتے۔ ایک ہی ملک پاکستان کے دونوں حصوں کے درمیان فرق ملاحظہ کیجیے۔ 1959 میں پورے پاکستان کی سول بیوروکریسی میں 19 وفاقی سیکٹری تھے جو سارے کے سارے مغربی پاکستان سے تھے اور ایک بھی مشرقی پاکستان سے نہیں تھا۔ 41 جوائنٹ سیکٹریوں میں سے صرف 3 مشرقی پاکستان سے، 133 ڈپٹی سیکٹریوں میں سے صرف 10 مشرقی پاکستان سے اور 548 انڈر سیکٹریوں میں سے صرف 38 مشرقی پاکستان سے تھے۔ ملک پاکستان جو مشرقی اور مغربی سب کا تھا، اس کے دفاع کے لیے 3 لیفٹیننٹ جنرل تھے جن میں کوئی بھی مشرقی پاکستان سے نہیں تھا۔ 21 میجر جنرلوں میں سے صرف 1، 35 بریگیڈیئروں میں سے صرف 1، 51 کرنلوں میں سے صرف 2، 218 لیفٹیننٹ کرنلوں میں سے صرف 10 اور 650 میجروں میں سے صرف 60 مشرقی پاکستان سے تھے۔ ایئر فورس میں 640 افسران تھے اور ان میں 7 کا تعلق اس صوبے سے تھا جو آج ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور وہ بنگالی جن کی پوری زندگی کشتی رانی میں گزرتی تھی۔ آپ اندازہ کریں کہ نیوی کے افسران میں سے بھی ایک بھی بنگالی کے لیے جگہ موجود نہ تھی۔ ترقیاتی بجٹ ملاحظہ کریں تو ماتم کرنے کو جی چاہتا ہے۔ مشرقی پاکستان کے لوگ جو اس ملک کی تقریباً 60% آبادی تھے، مگر پہلے 5 سالہ منصوبے میں انہیں صرف 26% حصہ دیا گیا، دوسرے منصوبے میں صرف 32%، اور تیسرا جو 1970 کو اختتام پذیر ہوا اس میں 36% تھا، مگر یہ ناانصافی کا آخری 5 سالہ منصوبہ ثابت ہوا۔ پاکستان ٹوٹنے سے صرف 5 سال پہلے کے اعداد و شمار یعنی 1966 سے 1970 تک کے عرصہ میں ایوان صدر کے ملازمین میں سے 81% مغربی پاکستان سے اور 19% مشرقی پاکستان سے تھے۔ وزارت دفاع میں 92% مغربی پاکستان سے اور 8% مشرقی پاکستان سے تھے۔ وزارت خزانہ میں 76% مغربی پاکستان سے اور 24% مشرقی پاکستان سے تھے۔ یہی حال باقی وزارتوں کا بھی تھا۔ ملک بھر میں گزٹڈ افسران میں سے 3708 مغربی پاکستان سے اور صرف 1338 مشرقی پاکستان سے تھے، جبکہ نان گزٹڈ ملازمین سے 82,944 مغربی پاکستان سے تھے اور صرف 26,310 مشرقی پاکستان سے تھے۔ جب میرا ملک بنا تو مشرقی پاکستان میں 29,603 پرائمری اسکول تھے اور مغربی پاکستان میں 28,413۔ لیکن جس وقت یہ ملک ٹوٹا تو مشرقی پاکستان کے اسکولوں کی تعداد گھٹ کر 28,308 رہ گئی اور مغربی پاکستان میں اسکولوں کی تعداد 28,000 سے بڑھ کر 39,000 ہو گئی۔ ان آخری 5 سالوں میں ملٹری اکیڈمک کاکول میں مغربی پاکستان سے 1,020 کیڈٹ لیے گئے اور مشرقی پاکستان سے صرف 150، کیونکہ ہم نے یہ تصور بنا لیا تھا کہ لڑنے کا فن تو مارشل نسلیں یعنی پنجابی اور پشتون ہی جانتی ہیں۔ حالانکہ تاریخ کا یہ سبق کسی کو بھی یاد نہ تھا کہ رنجیت سنگھ کی مسلح فوج جو پنجاب اور خیبر پختونخوا پر حکومت کرتی تھی، اسے بنگال اور آسام کے 5 فٹ کے پستہ قد سپاہیوں نے ذلت آمیز شکست سے دوچار کیا تھا۔ مشرقی پاکستان سے 51 ارب کا زر مبادلہ کمایا جاتا اور وہاں درآمدات پر صرف 15 ارب خرچ کیا جاتا رہا، جبکہ مغربی پاکستان برآمدات سے 15 ارب کماتا اور یہاں کے لوگ 35 ارب کی درآمدات کے مزے لوٹتے۔ یہاں بنگالیوں کی حالت زار کا ذکر بھی ضروری ہے۔ مغربی پاکستان میں مزدور کی مزدوری 4 روپے روزانہ تھی اور مشرقی پاکستان میں صرف 75
نئے پیسے یعنی 1 روپیہ بھی نہیں۔ مشرقی پاکستان کے معاشی حالات اور استحصال کی مفاصلت تو بلوچستان سے بہت زیادہ ہے، مگر مشرقی پاکستان میں اس سے پہلے کبھی آرمی ایکشن نہیں ہوا تھا۔ جب ہوا تو اس قدر المناک تھا کہ ہم سے علیحدہ ہو گئے۔ بلوچستان میں ایسا چوتھی بار ہو رہا ہے، لیکن 16 سال کے بعد موجودہ سیاسی حالات نے صورتحال کو مزید گمبھیر کر دیا ہے۔ مشرقی پاکستان نے 25 مارچ 1971 کو جب آپریشن شروع ہوا تو مغربی پاکستان میں لوگوں نے اپنے اندر بسے ہوئے تعصب کے تحت بھوکے بنگالیوں کے خلاف اس آپریشن کا ساتھ دیا۔ مقبول لیڈر بھٹو سمیت ہر کسی نے اس آرمی ایکشن کو پاکستان بچانے کی نوید قرار دیا، لیکن آج 50 سال بعد حالات بالکل مختلف ہیں۔ آج بھی پاکستان میں یحییٰ خان کی طرح اپنی مرضی کی حکومت قائم کرنے کی خواہشیں عروج پر ہیں، اور اس کے نتیجے میں پورا ملک آتش فشاں بنا ہوا ہے۔ 1971 اور 2024 میں فرق صرف ایک ہے۔ اس وقت سانے سے بچ نکلنے والے بلوال، جیلم اور کوہاٹ میں اپنے گھروں کو بسط سامان رسوائی لوٹ آئے تھے، مگر آج مارنگ بلوچ کی تحریک اگرچہ کہ بلوچستان میں ہے تو باقی 3 صوبے بھی یحییٰ خان جیسے LFO کے نفاذ کی اندھی رو میں بکھرے ہوئے ہیں۔ ایسے میں اگر کسی سانحے نے جنم لیا تو پورے ملک کی زمین تندور بن جائے گی اور ہم سب کو اسی جہنم میں پگھلنا ہوگا۔